बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के शो का आगाज़ कर लेते हैं। मंडे है और आज के दिन की सबसे बड़ी खबर क्या है जी? पंजाब असम्बली का बजट आज पेश किया जाएगा। तो कुछ बजट डिटेल्स हम आगे चल के भी डिस्कस करेंगे, माहिरीन की राय भी लेंगे, आपको बताएंगे कि बिजनेस कम्युनिटी खास तौर पर छोटे ताजिर इस बजट को कैसे देखते हैं, आवाम के लिए क्या है, सेहत तालीम के लिए दावे किए जा रहे हैं कि इस दफ़ा जो है बजट ज़्यादा रखा गया है। तो जानने की कोशिश करेंगे कि बजट ज़्यादा रखने से क्या आवाम को रिलीफ मिल सकेगा, आवाम दोस्त बजट होगा या नहीं होगा। बजट का हुजम क्या है जी? 26 खरब 53 अरब मुख्तस करने की तजवीज़ पेश की गई है। नए माली साल के बजट में रवा साल की निस्बत 16% इजाफा होगा। तो कहाँ कहाँ पर कितना कितना बजट मुख्तस किया गया है, ये आगे चल के शो में आपके साथ डिस्कस भी करेंगे। साथ ही साथ बजट से रिलेटेड जिन लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो आज हमारे शो का हिस्सा भी बनेंगे। तो बजट के हवाले से तो हम बात करेंगे, आज के दिन की मुनासबत से भी बात करेंगे। खून के अतियात फराहम करने का आज जो है आलमी दिन मनाया जा रहा है। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी ज़िंदगी सिर्फ़ और सिर्फ आपके खून के अतियात पर ही मुनहसर होती है। तो कार खैर है, इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। आगे चल के प्रोग्राम में हमने इस पर भी बात करनी है और आगाज़ हमने करना है आज के पहले सेगमेंट से, जो कि है मौसम। कल सुबह का आगाज़ तो बहुत ही खुशगवार हुआ, ठंडी हवाएं चल रही थी, बारिश ने शहर का मौसम सुहाना बना दिया। आज भी कंपैरेटिवली जो हमने पीछे देखा, पिछले दिनों शहर में गर्मी की शिद्दत थी, उस तरह से तो गर्मी नहीं है, लेकिन इस टाइम टेम्परेचर क्या है, पूरा दिन मौसम कैसा रहेगा? हमारे साथ हमारी रिपोर्टर कोमल इस वक्त बाहर मौजूद है। कोमल, बताइए शहर का मौसम कैसा है और आज क्या बारिश की प्रेडिक्शन है? बिल्कुल अना, शहर लाहौर का मौसम खुशगवार है। गुज़िश्ता कई रोज़ से मौसम जो था काफ़ी गर्म था, लेकिन इतवार के रोज़ जो बारिश हुई उस वजह से मौसम खुशगवार है। आज भी सूरज बादलों की आंख में चली जा रही है, जिसकी वजह से गर्मी का एहसास कम हो रहा है। महकमा मौसमियात की जानिब से हफ्ता जो है, जो आने वाला हफ्ता है, वो इसी तरह खुशगवार गुजरेगा। जबकि मंगल के रोज़ के हवाले से महकमा मौसमियात की जानिब से बारिश की पेशगोई की गई है। और इस वक्त बाहर का दर्जा हरारत बताओ तो इस वक्त बाहर का दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि हवा में नमी का तनासुब 58% और हवा की रफ्तार 2 किलोमीटर फी घंटे के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है। और आज महकमा मौसमियात की जानिब से दिन भर महकमा जो दर्जा हरारत है वो ज़्यादा से ज़्यादा 38 डिग्री जाने का इम्कान जाहिर किया गया है, जबकि क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 68% रिकॉर्ड की गई है। लेकिन जो कायदे-ए-आज़म इंडस्ट्रियल एरिया है वहाँ पे फैक्ट्री एरिया की वजह से गंदा लूदा मादा जो है, गंदा धुआं फ़िज़ा को लूदा कर रहा है, इसलिए वहाँ का क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 170 तक जा पहुँचा है। इसलिए शहरियों को हिदायत की गई है कि घरों से निकलते वक्त मास्क का इस्तेमाल करें ताकि जी। तो हमारे साथ कोमल मौजूद थी जिन्होंने हमें मौसम की सूरत हाल बताई। थैंक यू सो मच कोमल। अच्छा, आज मैंने एक चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। जैसे ही मैं सुबह उठी तो एक आपको मैसेजेस ऐसे इतने आजकल मौसूल हो रहे हैं कि जी आपका इतने लाख रुपए का इनाम निकल गया, आपका इतने लाख रुपए का इनाम निकल गया। पता नहीं मुझे आजकल क्यों हर 2 दिन बाद जो है वो दिन में 3-4 ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं। तो प्लीज़ इस तरह के मैसेजेस जो हैं वो एकदम से आपको हैरान परेशान भी कर देते हैं, लेकिन इस पे आपने बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है। वो इस वजह से कि आप इस तरह से अगर किसी मैसेज का रिप्लाई कर दें, कोई कोड आपसे मांग लिया जाए, तो उससे आपका जो पर्सनल डेटा है, साथ ही साथ आप एक अकाउंट्स डिटेल्स वगैरह वो भी लीक आउट हो जाती हैं। लेकिन ये चीज़ें बहुत ज़्यादा आम हो रही हैं, इस पर चेक एंड बैलेंस रखने की ज़रूरत है। तो इंशाल्लाह आगे चल के हम इस पर कोई शो भी करेंगे, FIA से भी टीम को बुलाएंगे ताकि इस तरह के मामलात पर आपकी बेहतर रहनुमाई कर सकें। टॉप स्टोरीज की तरफ बढ़ते हैं। आज की पहली खबर, पंजाब का बजट 2021-22 आज पेश किया जाएगा। शहर के हुकूमती अरकान के लिए 10 अरब का पैकेज। मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन भी बदहाली की जिम्मेदार, मालियाती बैलेंस शीट में होशरुबा इंकशाफ। पाबंदी के बावजूद पतंगबाजी का खूनी खेल जारी, मस्ती गेट में कटी पतंग की डोर से 3 साला मासूम बच्चे की जान चलेगी। और बेसहारा बेरोजगार मुस्तहिकीन के लिए बड़ी खबर, एहसास कफालत कैश प्रोग्राम दोबारा शुरू करने का फैसला। नाज़रीन, टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं। इन खबरों को हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर शाहिद सिप्रा साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शाहिद सिप्रा साहब। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चल है आप? अल्लाह का करम। बिल्कुल। अच्छा, मैंने जो अभी शेयर किया एक मैसेज नाजरीन के साथ, आपको कभी ऐसा कोई मैसेज मौसूल हुआ है कि आपका इतने लाख रुपए का इनाम निकला है?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ روزانہ کی بنیاد پر 2-3 میسیج تو آتے ہیں ہاں لیکن آج کل جو شروع ہو رہا ہے وہ آ رہا ہے آپ کی ویکسینیشن کا. چونکہ ویکسینیشن کا جو آج کل معاملہ ہے وہ بڑا چل رہا ہے کہ گورنمنٹ بھی کہہ رہی ہے کہ لگوانی چاہیے اور پبلک بھی کہہ رہی ہے لگوانی چاہیے. اب ویکسینیشن کے معاملے پر لوگوں کو میسیجز آ رہے ہیں کہ آپ کا جو ٹائم ہے اس کے ذریعے ایک جو کوڈ ہے آپ کو بھجوایا جاتا ہے اور وہ میسیج جب آپ کو ملتا ہے تو وہ ون ٹائم پاسورڈ مطلب OTP جو بینکنگ کی لینگویج ہے اس میں وہ 4 ہندسوں کا کوڈ ہے وہ مانگا جاتا ہے. تو صارفین سے اور لاہوریوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کو ویکسینیشن کے معاملے پر بھی کوئی کال آئے یا کوئی میسیج آئے کہ آپ کوڈ بتائیں جو آپ کو میسیج پہ بھیجا گیا ہے تو وہ نہیں بتانا. بیسیکلی وہ آپ کے ATM کا کوڈ ہے, وہ اس سے آپ کی جو ہے وہ ٹرانزیکشن ہو سکتی ہے. تو اس لیے یہ چل رہا ہے. اب FIA اس پہ کیا کرتی ہے یہ آپ کے دیگر جو جی تو انشاءاللہ ہم آگے چل کے اس پہ پروگرام بھی کریں گے کیونکہ لوگوں کی رہنمائی بہت زیادہ ضروری ہے. تو ہماری آج کی جو ہم نے سب سے پہلے خبر ڈسکس کرنی تھی, بارش کے بعد جو فیڈر سٹرپ ہو جاتے ہیں لوگ بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں اور افسران اب کیا کر رہے ہیں جی جب آپ کے علاقے کی سننا بھی گوارا نہیں کرتے. جی شاہد سپرا صاحب. دیکھیں یہ بڑی گمبھیر صورتحال ہے کہ اگر آپ فون نہیں سنیں گے SDO متعلقہ ہوگا یا ایکسین متعلقہ جن کے نمبر جو ہیں وہ بلوں پر درج کیے گئے ہیں. بیسیکلی اس کا مقصد یہی ہے کہ اگر کسی کنزیومر کی بجلی بند ہے یا کسی علاقے میں بجلی بند ہے یا اس کو گھنٹوں گزر گیا بجلی بحال نہیں ہو رہی تو کوئی بھی کمپلینٹ ہے تو وہ اس نمبر پر رجسٹرڈ کروا سکتے ہیں. اب کیا ہوا کہ جب درجہ حرارت بڑھا, گرمی کی شدت میں اضافہ ہوا, غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ شروع ہوئی, اس کے ساتھ اب بارش ہوئی, بارش کے بعد فیڈر سٹرپ ہوئے, کہیں ٹرانسفارمر ڈیمیج ہوئے تو جو آفیسرز ہیں انہوں نے فون سننا بند کر دیا. اس کا نقصان کیا ہو رہا تھا کہ لیسکو کے خلاف یا وفاق کے خلاف جو لوگ ہیں وہ احتجاج پر مجبور ہوتے ہیں. جب ان کو کسی چیز کے بارے میں بتایا نہیں جاتا کہ کب بجلی بحال ہوگی, کب آئے گی, کیا معاملات چل رہے ہیں تو احتجاج کا راستہ اپنایا جاتا ہے. اس سے بچنے کے لیے اب چیف انجینئر صاحب نے ایک نوٹیفیکیشن تو کر دیا ہے کہ ہم اگر کوئی فون نہیں سنے گا ایکسین یا متعلقہ SDOز میں جو شامل ہیں تو ہم ان کے خلاف محکمانہ کارروائی عمل میں لائیں گے. بات یہ ہے کہ اگر ان کی ذمہ داری ہے تو ان کو ذمہ داری نبھانی ہے. یہ بالکل فون سن دیں. انہوں نے کیا کہ اچھا شاہد سپرا صاحب مجھے بتائیں کب تک وہ فون نہیں سنیں گے؟ اب آگے تو مونسون بارشیں ہیں, بارشوں کی پریڈکشن بھی اس دفعہ اچھی خاصی ہے, تو اگر بارشیں ہوں گی, ہمارا سسٹم پرانا ہے, ہمارا سسٹم بوسیدہ ہے, لائن مین بارش کے دوران کام نہیں کر سکیں گے, پورا دن بارش ہوتی ہے, تو آگے کیا لاہوری ہے یہ تیار رہیں کہ پورا دن ہی ان کی گھر کی بجلی غائب رہنی؟ دیکھیں اگر تو درجہ حرارت بڑھے گا اسی طرح 44-45 ڈگریز پہ جائے گا تو پھر تو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہوگی. اور اگر مونسون بارشیں ہوں گی پھر فیڈر ٹرپنگ کے واقعات بھی ہوں گے, ساتھ میں ٹرانسفارمر ڈیمیج ہونے کے واقعات بھی ہوں گے. یہ سب چیزیں جب ساتھ ساتھ چلیں گی تو شہریوں کو بجلی بندش کا سامنا کرنا پڑے گا. اس پر کنزیومر کیا ہوتا ہے, گھر پہ بیٹھا ہے, اس نے صرف کال کرنی ہے. اگر آپ اپنے SDO کو کال کر کے اور SDO سے پوچھ لیں کہ کب تک بجلی بحال ہو جائے گی تو تھوڑا جو کنزیومر ہیں ان کو بھی تھوڑا حوصلہ ہو جائے گا کہ 2 گھنٹے بعد 3 یا 4 جتنا بھی ٹائم فریم آپ بتا آپ کو حوصلہ ہو جاتا ہے, پریشانی ختم ہو جاتی ہے اور پھر آپ کے جو کوئی پلانز ہوتے ہیں آپ وہ بھی کر سکتے ہیں. خیر آج کی لیڈ سٹوری ہے جی, بڑی خبر ہے, آج بجٹ پیش کیا جائے گا پنجاب اسمبلی کا. پنجاب کا بجٹ 2021-22 آج پیش کیا جائے گا. شہر کے حکومتی ارکان کے لیے 10 ارب کا پیکج, حکومتی ارکان کے لیے 10 ارب کا پیکج رکھا گیا ہے. یہ 10 ارب کوئی حکومتی ارکان استعمال بھی کرتا ہے نہیں, انہیں ملے گے بھی نہیں, یہ تو بات کی بات ہے. خیر پیسے رکھ دیے گئے ہیں. کیا امیدیں ہیں بجٹ سے وابستہ؟ وفاق کے بجٹ کے بعد تو ہم نے دیکھا بزنس کمیونٹی بھی پریشان نظر آئی, لوگوں کے بھی تحفظات, چھوٹے تاجروں کے لیے یہ کہا گیا کہ کچھ بھی نہیں ہے, لیکن اس دفعہ کہا جا رہا ہے تعلیم اور صحت کے لیے کچھ اضافی بجٹ رکھا گیا ہے. تو تھینک گاڈ خیال آئی گیا, تعلیم اور صحت میں ضرورت ہے. مجھے بتائیں کون سا بجٹ ایسا گزرا ہے اور پچھلے 12-13 سال کے میرے بھی صحافتی جو کریئر ہے اس میں جس میں یہ نہ کہا گیا کہ ہم ایجوکیشن کے لیے بجٹ رکھ رہے ہیں یا صحت جو ہے ہماری ترجیحات میں, کہ ہم نے عوام دوست بجٹ پیش کر دیا, یا اس میں کہا گیا ہو کہ صحت اور تعلیم ہماری ترجیحات میں شامل ہے. یہ صرف ترجیحات میں شامل ہوتی ہے جب آپ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہوتے ہیں یا آپ نے کوئی پریس ریلیز جاری کرنی ہوتی ہے کہ صبح اخبارات میں چھپ جائے گی. بیسیکلی مقصد کیا ہے کہ جب بجٹ آئے گا تو کنزیومرز کو کیا ہوتا ہے, عام جو شہری ہے وہ کیا سوچ رہا ہوتا ہے کہ ان کے شہر میں کس طرح کا ترقیاتی کام ہوگا, ان کے جو بچے ہیں اگر وہ سکولز میں جائیں گے تعلیم کی کس طرح کی سہولتیں ملیں گی, اگر ہاسپٹل میں طبی امداد کے لیے علاج معالجے کے لیے جائیں گے تو ان کے لیے کیا سہولیات وہاں پہ رکھی جائیں گی, کتنا بجٹ ہوگا, کتنی سستی ادویات وہاں سے ملیں گی, تعلیم کی جو فیسز ہیں ان کے لیے کیا کمی کی ہے, اس کا جو سٹینڈرڈ ہے اس کو کس طرح اپڈیٹ کیا جائے گا.
ये सब चीजें जो है आम शहरी ये सोच रहा होता है। ये तो पंजाब के बजट की बात भी। वफाक का जो बजट है उसमें आपकी सारी चीजें आ जाती हैं कि महंगाई होगी, कौन सी चीज महंगी होगी, हम उस पर नहीं जाते, वो इशू आगे सामने सब लोगों को पता चल गया क्या बजट है। हम पंजाब पे आ जाते हैं। अब लाहौर शहर के आपको आपने 10 अरब का पैकेज दिया है कि अरकान असम्बली इस पर काम करेंगे। अरकान असम्बली को मिलेगा, वो अपने अपने हलकों में इस पर डेवलपमेंट के काम करवाएंगे। मुझे बताएं कि लाहौर शहर में तो तादाद ही बहुत कम है अरकान असम्बली की। लाहौर शहर के जब कम तादाद होगी कि बाकी इसका क्या मतलब है कि सारे जो इलाके हैं वो इससे महरूम रह जाएंगे। माजी में देखें कि माजी में यह है कि जो बजट पास होता है, साबिक दौरे हुकूमत में जितना बजट पास हुआ वो 50 से 51% पर उसको इस्तेमाल किया गया। लेकिन रमा साल जो अभी चल रहा है, जो अभी कुछ दिन बाकी है, अभी 15 दिन बाकी है उसको खत्म होने में, इस दिया गया लाहौर शहर का 30% बजट तक भी इस्तेमाल नहीं हुआ। मुझे बताएं कि जब बजट आपको मिल जाए, पैसे मिल जाएं, अच्छा, अब उसका इसका फिर फायदा क्या है? कौन होता है? मुझे सिर्फ शायद सिप्रा साहब ये आपकी बता दो, ब्यूरोक्रेसी है, बजट इस्तेमाल आपका हेड ऑफ डिपार्टमेंट है। देखें, हम तालीम को ले लें कि तालीम का जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, अगर उसको बजट मिला, उसने काम नहीं किया तो वो आपका जिम्मेदार है। स्कूल तो वैसे ही बंद रहे हैं, हाँ, महकमा सेहत में आपके जितने सेहत के वजीर हैं या इसके अलावा सेक्रेटरी सेहत हैं, वो जिम्मेदार हैं कि सेहत का मामला कोरोना की नजर होता रहा, किसी जगह और कोई डेवलपमेंट नहीं। डेवलपमेंट का काम लाहौर शहर में सिवाय ठोकर न्याज बेग पे जो दरवाजा बना है, इसके अलावा मुझे बताएं, या लाल शहबाज कलंदर अंडरपास, उसके हालात आपके सामने हैं। इसके अलावा लाहौर शहर में कोई डेवलपमेंट का काम हुआ है, कोई तरक्याती काम हुआ कहीं पर? बिल्कुल नहीं। ये सारी चीजें उस वक्त होती हैं। बजट तो आप रख देते हैं, पैसा आपने मुख्तस कर दिया, लेकिन उसका जब इस्तेमाल नहीं होगा, जब अवामी फलाह बहबूद के मंसूबों पर आप उसको लगाएंगे नहीं, तो फिर फायदा क्या बजट रखने का? अब बजट जब भी आता है तो दो लाइनें जो है ना, वो हमेशा से ट्रैक करने के लिए हर जगह पर हमें नजर आती है, अखबारात में भी, टीवी स्क्रीन पर भी। वो चलाई इसलिए जाती हैं क्योंकि जो लोग बजट पेश करते हैं उनकी टैगलाइन यही होती है, अवामी उमंगों का तर्जुमान, अवाम के मसाइल हल कर दिए जाएंगे, टैक्स में कमी, ये चीज़ें सस्ती कर दी गई। मुझे सिर्फ ये बता दें, इस दफ़ा जब से हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है, अवाम का सबसे बड़ा मसला ही महंगाई रहा है। अवाम ने हर महीने पेट्रोल की कीमत में इजाफा, बिजली की कीमत में इजाफा, महंगाई से अवाम परेशान रही है। अब ये जो बजट है, इससे अवाम खास तौर पे कोई उम्मीदें रख सकती है कि उनके लिए किसी सेक्टर में रिलीफ होगा, उनको कहीं महंगाई से निजात मिल जाएगी, महंगी गाड़ियां, महंगे चलें गाड़ियां तो वही खरीद सकता है ना जिसकी सकत होगी, यहाँ तो आम आवाम के लिए कुछ भी नहीं रखा जा रहा। देखें, टैक्सेस असल पब्लिक को आप रिलीफ कहाँ दे सकते हैं? जो आपने टैक्स लागू करने हैं, जो आप टैक्सेस की मद में लोगों से पैसा इकट्ठा कर रहे हैं, अगर उसमें रिलीफ दें, चाहे एक्साइज टैक्स है, चाहे आपके ये चलान का देख लें, अभी मामला जो कैबिनेट ने पास किया है कि आपके ट्रैफिक चलान के पैसे कितने बढ़ा दिए। हाँ, बिल्कुल। ये सारे मामला रिलीफ यहाँ पे दिया जाता है। महंगाई की जो आपने जिक्र किया, जो विफाक ने अनाउंस कर दिया, महंगाई उसी तनासुब से रहनी है। और ये माजी के जो 3 साल गुजरे हैं, इसमें महंगाई का तनासुब आपके सामने है कि महंगाई किस तरह बढ़ी है। अब तो हर घर में ये मामला चल रहा है, चाहे आप शहरी इलाका ले लें, चाहे देही इलाका ले लें, हर जगह पर यही इशू आ रहा है। तो मुझे बताएं कि जब आप कहते हैं कि अवाम दोस्त हम बजट पेश करने जा रहे हैं, तो फिर कम से कम जो आम शहरी है, जो मजदूर आदमी है, जो रोजाना की उजरत पर काम करने वाला, जो हमारे 60 to 70% आबादी बनती है, जो तनख्वाहदार तबका है, अगर आप उसको रिलीफ नहीं दे सकते तो फिर इस बजट को आप कहें कि अवाम दोस्त बजट हम पेश कर रहे हैं, तो वो उसको साइड पे रख दें। इसलिए आप अरबों रुपए अरकान असम्बली को जरूर दें। सड़कें बनना, उनके मोहल्ले में, उनके टाउन में, उनकी गली में यूनियन लेवल पे काम होना बहुत अच्छी बात है, डेवलपमेंट का काम बेहतरी होगी ना। लेकिन वो बजट इस्तेमाल होगा, वाकई ही उस इलाके में आपको काम की सूरत हाल जो है वो बेहतर नजर आएगी, ये भी तो इंश्योर कराना है ना। देखिए, मुझे बताएं होता क्या है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुआ क्या कि जब आए इन्होंने कहा कि हमने करप्शन फ्री एहतसाब का नारा बुलंद आपने किया। मुझे बताएं, जो अरबों रुपए के प्रोजेक्ट्स होते हैं, जो मंसूबे बनाए जाते हैं, बेसिकली जब उनके टेंडर होते हैं या बिडिंग की जाती है, उसमें कहीं ना कहीं मामलात 19-20 होते हैं, उसके बाद जाकर मामला होते हैं। यहाँ क्या हुआ कि आपने माजी में ऐसी एग्जांपल सेट की कि माजी में जो मंसूबे किए गए साबिक दौरे हुकूमत में, आपने उन तमाम सीनियर ब्यूरोक्रेट्स को पकड़ा और एहतसाब उसका किया और उसके बाद उनको जेलों में भेज दिया। मुझे बताएं कि अब बैठने वाले जो ब्यूरोक्रेट है वो क्या सोच रहा है? उसको पता है कि आज ये गवर्नमेंट है, कल नहीं होगी, और आने वाली गवर्नमेंट जो है इन्हीं अरबों रुपए के प्रोजेक्ट्स पे हमें पकड़ेगी, हम लोग जेल जाएंगे, इसी तरह के केसेस बनेंगे। तो इसका क्या मतलब है कि अगर यही फिजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रखती है, तो जिस तरह पिछला बजट जो अभी चल रहा है कि 30% भी नहीं इस्तेमाल हुआ, लाहौर शहर की बात कर रहा हूँ,
اگر لاہور شہر میں 30% بھی نہیں استعمال ہوا تو آپ باقی پنجاب کو تو چھوڑ دیں نا. تونسا میں شاید ہو گیا ہو, مجھے اس کا پتہ نہیں ہے, لیکن لاہور شہر میں نہیں ہوا. بات یہ ہے کہ حکومت سنجیدہ ہوگی, اس کے ساتھ بیوروکریسی ساتھ چلے گی, تمام ڈپارٹمنٹس کے ہیڈز جو ہیں وہ ساتھ چلیں گے, یہ ایک دوسرے کے شانہ بشانہ چلیں گے تو عوام کو بھی فائدہ ہوگا. ادروائز آج تقریر ہوگی, کل کو اخبارات میں چھپ جائے گا, ٹی وی چینل شام کو بیٹھ کے اس پہ انالیسس کر دیں گے اور بات ختم ہو جائے گی. عوام کے سوال سامنے آ جائیں گے, عوام پریشان ہو جائے گی, لیکن ہوگا کچھ نہیں. ہمیشہ کی طرح آپ بجٹ تقریر کے بعد جو آپ کے پاس تجاویز آئیں گی کہ اتنے ارب روپے رکھ دیے گئے, اتنے ارب روپے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. جی ہم نے بریک کی طرف جانا ہے, واپس آئیں گے تو اگلی خبر ہم نے ڈسکس کرنی ہے. میٹروپولیٹن کارپوریشن بھی بدحالی کے ذمہ دار, کس طرح سے ذمہ دار ہے, اس خبر کو ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں. بریک کے بعد جوائن کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے, اور اگلی خبر ہمارے پاس ہے جی. میٹروپولیٹن کارپوریشن بھی بدحالی کی ذمہ دار, مالیاتی بیلنس شیٹ میں ہوش ربا انکشافات, جس کا بس چلتا ہے ہر کوئی کہتا ہے کہ جی ہم کیوں پیچھے رہیں. اب میٹروپولیٹن کارپوریشن کس طرح سے بدحالی کی ذمہ دار ہے, کہیے گا شاہد سپرا صاحب. دیکھیں وہی جس طرح میں شروع میں ذکر کر رہا تھا کہ آپ کو بجٹ مل جائے, اس کو آپ استعمال نہ کریں تو پھر اس کا فائدہ نہیں ہے نا. آپ عوام کو خوش کر دیں سال کے شروع میں کہ ہم لوگ ایف سی ایل کے تو کوئی تو نمائندے تھے بیچارے, پیسوں کے لیے ترستے رہے, اسٹریٹ لائٹس کے لیے ان کو پیسے نہیں مل رہے تھے, گلی محلوں کے کام کرانے کے لیے, تو پھر کہاں سے یہ لوگ کام کراتے؟ دیکھیں میٹرو کارپوریشن کا کیا ہوتا ہے, بنیادی کام کیا ہوتا ہے, یہ آپ کی گلی محلے کے معاملات جو ہیں وہ دیکھنے ہوتے ہیں. اور عام جو شہری ہے وہ اپنے گلی محلے اور ٹاؤن کی سطح پر ہی سوچ رہا ہوتا ہے کہ اس کے علاقے میں کیا کام ہوں گے. بیسیکلی تو عوام کو لینا دینا نا کہ ان کی گلی میں جو مسئلہ ہے وہ کیسے حل ہوگا. جو بلدیاتی الیکشن ہوتا ہے یا بلدیات کے جو نمائندے ہوتے ہیں ان کا بھی یہی ہوتا ہے, وہ کونسلر ہو چاہے چیئرمین ہو وائس چیئرمین ہو, اس کو لوگ جو ہیں پکڑتے ہیں, آسانی سے اس کے گھر بھی پہنچ جاتے ہیں, اس کا دفتر جو ہے وہاں بھی پہنچ جاتے ہیں, اس کو پکڑتے ہیں, کیا ان کے محلے میں کام ہونا چاہیے. بیسیکلی یہ جو بجٹ رکھا گیا یہ بھی اس لیے تھا کہ آپ کی جو اسٹریٹ لائٹس ہیں ان کو ٹھیک کیا جائے, کہیں سیوریج کے مسائل ہیں تو ان کو ٹھیک کیا جائے, کہیں جو روڈز ہیں جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں اور کئی مقامات پر ہے بھی صحیح, اس کا پیچ ورک جو ہے وہ کیا جائے یا اس کی مرمت کی جائے, جو بھی ہے. بالکل بالکل. اچھا آپ کو بجٹ مل گیا, سال ختم ہونے والا, 2 ہفتے رہ گئے ہیں, آپ نے بجٹ استعمال ہی نہیں کیا. مجھے بتائیں کہ 60 کروڑ روپے آپ نے خرچ کیا ہے تو اس میں تو کچھ بھی نہیں ہوتا. 2.5 ارب کے قریب آپ کے پاس بجٹ تھا, لیکن اس میں سے آپ اس کو استعمال نہیں کر رہے. تو میرے خیال میں بجٹ مختص کرنے کے بعد ان تمام سربراہان کی نگرانی کرنے کی ضرورت ہے, اور پھر میں تو کہوں گا کہ ان کو سزا دینے کی ضرورت ہے کہ آپ کو بجٹ ملا, آپ نے ساری چیزیں رکھ دیں کہ ہمیں بجٹ دیں تو ہم لوگ کام کریں گے, اور پیسے ملنے کے باوجود, بجٹ مختص ہونے کے باوجود اگر آپ کام نہیں کر رہے, اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ جو ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں وہ پوری نہیں کر رہے ہیں. وہ بس آپ دفتر میں بیٹھنے کی حد تک ہے, آپ کو مراد مل رہی ہے, تنخواہ مل گئی ہے, گاڑی مل گئی ہے, دفتر ہے, اس میں آپ سکون کر رہے ہیں, عوامی فلاح کے لیے آپ کام کر نہیں رہے. اس لیے میرے خیال میں بجٹ مختص کرنے کے بعد جو آپ کے چیف ایڈمنسٹریٹر ہیں ضلع کے, ان کو دیکھنا ہے کہ اگر یہ لوگ کوئی ترقیاتی کام کرتے ہیں, عوام کے لیے کوئی منصوبہ بناتے ہیں تو ہونا چاہیے, ادروائز نہیں. لیکن میں آپ کو پہلے جس طرح ذکر کر رہا تھا کہ موجودہ گورنمنٹ میں آپ چھوڑ دیں کہ کوئی اس طرح کا ترقیاتی کام ہوگا یا کوئی آفیسر چاہے گا کہ بجٹ نکالا جائے اور اس کو استعمال کیا جائے, ان کو پتہ ہے کہیں نہ کہیں کیس بن جانا ہے. اور یہ خوف کی فضا جو ہے یہ ختم ہونی چاہیے. یہ جب تک ختم نہیں ہوتی تب تک میرے خیال میں لاہور کے رہنے والے جو باسی ہیں ان کو آپ کہیں پر بھی جا کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کے علاقے میں یا ان کے کسی جگہ پر ترقیاتی کام ہوگا. اس لیے اس فضا کو ختم کرنے کے بعد آنے والا جو بجٹ ہے, توقع تو یہی ہے کہ اس میں بھی ترقیاتی پیکیج جو ہے آپ دے رہے ہیں, لیکن اگر وہ اسی طرح پڑا رہا اور اس کو استعمال نہ کیا گیا تو اس کا بھی فائدہ نہیں ہے. کیونکہ یہ تو چھوٹے چھوٹے کام عوام کی فلاح کے لیے, اور اگر آپ اسی ڈر سے کے بعد میں جی پوچھ گچھ ہوگی, پوچھ گچھ تو پھر اس پہ بھی جو ہے وہ اچھی طرح سے ہونی چاہیے کہ اگر بجٹ موجود تھا تو عوام کے مسئلے جو ان کی دہلیز پر چھوٹے چھوٹے مسائل تھے وہ حل نہیں کیے, تو پھر ان ذمہ داروں سے صاحب تعین بر وقت کرنا چاہیے. میں تو وہی کہہ رہا ہوں, ان کو آپ سزا دلائیں, ان کو قانون کے کٹہرے میں لائیں کہ آپ دیکھیں بجٹ اس وقت دیا جاتا ہے جب آپ کچھ چیز مانگتے ہیں, آپ کے پروپوزلز ہوتے ہیں, آپ بتاتے ہیں کہ ہمیں یہ کام کرنا ہے 1 سال کے دوران, اس لیے ہمیں یہ بجٹ چاہیے. آپ نے ان تمام چیزوں کے لیے بجٹ تو مانگ لیا,
لیکن اس کا استعمال صرف تنخواہوں کی مد میں ہو جائے کہ تنخواہوں پہ اتنا استعمال ہو گیا ہے اور باقی کسی جگہ پر استعمال نہ ہو، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ برابر کے ذمہ دار ہے۔ اس کوتاہی میں یہ جو غفلت برتی جائے گئی ہے، اس میں وہ برابر کے ذمہ دار ہے۔ اس کے کیا براہ راست نقصان کس کو ہو رہا ہے؟ عام شہری کو ہو رہا ہے، لاہور کا رہنے والے جو شہری ہے اس کا نقصان ہو رہا ہے، جس نے بھاری بھرکم ٹیکس بھی ادا کرنے ہیں، بل بھی ادا کرنے ہیں، اور پھر ان دی اینڈ کیا ملنا ہے جی؟ ان کو مسائل کا سامنا ہی رہنا ہے۔ خیر فی الحال ہم نے ایک بریک کی طرف جانا ہے، جب واپس آئیں گے تو انتہائی افسوسناک خبر ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ 3 سالہ معصوم بچہ جو ہے وہ کٹی پتنگ کی ڈور بھرنے سے جان کی بازی ہار گیا۔ آلموسٹ ایوری ویکینڈ اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں، کبھی بائک پہ کوئی جا رہا ہے شخص اور گلے میں ڈور بھرنے سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ آپ صرف ایس ایچ او کے خلاف کارروائی کر لیں، ایس ایچ او کو معطل کر دیں، متعلقہ تھانے میں آپ کہہ دیں کہ جی پتہ کریں جی کون اس کا ذمہ دار ہے، یہاں تک یہ کارروائیاں محدود رہتی ہیں۔ اس سے بڑھ کر کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس ماں سے پوچھیں جس کا ننھا سا بچہ چلا گیا۔ اس خبر کو ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں، اس کا حل نکالنا وقت کی ہم ضرورت ہے۔ بریک کے بعد آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ایس ایچ او کو معطل کر دیا گیا ہے۔ بسنت کا تہوار ختم کس وجہ سے کیا گیا، خاص طور پر کہ اس طرح کے واقعات کی روک تھام ہو۔ آپ کی قاتل ڈور بنانے کا کام تو ابھی بھی آپ اندرون شہر میں چلے جاری ہے، اور اس کا یہ منہ بولتا ثبوت ہے کہ آپ کو ہر ویکینڈ پہ اس طرح کی ایک خبر مل جاتی ہے۔ مستی گیٹ کا یہ علاقہ ہے۔ ہم میکسیمم کارروائی کیا دیکھتے ہیں کہ آپ نے ایس ایچ او کو معطل کر دیا، کیا یہ صرف کافی ہے سپرا صاحب؟ دیکھیں بسنت کی آپ نے بات کی، میں ہمیشہ بسنت کے حق میں رہا ہوں، میں نے ہمیشہ حق میں بات کی ہے، لیکن اس تہوار کو ختم کس وجہ سے کیا گیا؟ جواز یہ چیزیں بنا کر۔ دیکھیں افسوسناک واقعہ ہونا، جس کے گھر میں قیامت صغریٰ برپا ہوئی ہے آپ اس سے پوچھیں، جس ماں کی گود اجڑی آپ اس سے پوچھیں، جس کا لخت جگر اس دنیا سے چلا گیا اور جس کا کوئی جرم ہی نہیں ہے وہ چلا گیا، آپ اس سے پوچھیں کہ کیا معاملات ہوئے ہیں۔ بات یہ ہے کہ ایس ایچ او کا معطل ہونا، اور میں کہتا ہوں کہ معطل ہونا گورنمنٹ سیکٹر میں سزا ہی نہیں ہے۔ آپ 4 دن اس کو دفتر میں بٹھاتے ہیں، مراد اسی طرح ملتی ہیں، تنخواہیں اس طرح ملتی ہیں، اس کے بعد بحال کر کے کسی نئے تھانے میں آپ لگا دیں گے، معطلی کوئی سزا نہیں ہے۔ صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ ان کے خلاف ایف آئی آر دیں، ان کو سلاخوں کے پیچھے کھڑا کریں، اور پھر ان کی تصاویر جاری کر کے آپ سوشل میڈیا کو دیں، پھر ان کو پتہ چلے گا کہ کس طرح کسی ماں کا لخت جگر جو ہے اس کو بغیر کسی جرم کے جو ہے اس کو سزا ملی اور اس دنیا سے وہ چلا گیا۔ بات یہ ہے کہ آپ نے ٹھیک کہا کہ قاتل ڈور آج بھی بن رہی ہے، آج بھی بن رہی ہے، پتنگ سازی جو ہے آج بھی ہو رہی ہے، آج بھی بن رہی ہے۔ آج بھی اس طرح کے ڈور کے پوائنٹس کیا ہیں، کن کن جگہوں پہ بن رہی ہے؟ کیا متعلقہ علاقے کے ایس ایچ او کو نہیں پتا کہ کون سے پوائنٹ ایسے ہیں جہاں پر اس ڈور کو بنایا جا رہا ہے؟ آپ اندرون لاہور کی گلیوں میں چلے جائیں، آپ کو ہر جگہ پر پتنگ جو بنانے والے بھی مل جائیں گے، بالکل، خریدار بھی مل جائیں گے، سپلائی کرنے والے بھی مل جائیں۔ مجھے بتائیں کہ ہمارے ہاں یہ المیہ ہے کہ ہم کسی چیز کو ختم کرنے کے لیے اس کو جڑ سے نہیں پکڑتے۔ بیسیکلی آپ پتنگ بنانے والے کو پکڑیں، اس کو روکیں کہ پتنگ نہ بنے تو نہیں بنے گی۔ قاتل ڈور جو بنا رہا ہے یا دھاتی ڈور اگر مارکیٹ میں کوئی سپلائی کر رہا ہے، آخر شہر میں اگر بن رہی ہے یا شہر سے باہر بھی آ رہا ہے، تو آپ کے ناکہ بندی جو آپ نے کر رکھی ہے کس کام کی ہے؟ بالکل، آپ لوگوں کو صرف اسی لیے کہ آپ گاڑیاں روک کے چیک کرنے کے بعد ان کو جانے دیں، یا وہاں دیہڑیاں لگائیں کھڑے ہو کے؟ مقصد کیا ہے کہ آپ کے یہ معاملات سب دیکھنے کی ضرورت ہے۔ ڈور بنتی رہے گی، پتنگ بنتا رہے گی، پتنگ بازی ہوتی رہے گی، جو آپ مرضی کر لیں، بالکل ایسے ہی آپ نہیں روک سکتے۔ اس لیے اس دونوں چیزوں کو روک کر تو کسی جگہ کسی نہ کسی حد تک آپ جا سکتے۔ آپ نے ویڈیوز دیکھی، میں نے بھی کل ویڈیوز دیکھی ہیں، بالکل، کہ اس بچے کا باپ اور اس بچے کی ماں جو ہے کس طرح دہائیاں دے رہی ہے۔ مقصد بات کرنے کا یہ ہے کہ ریاست نے بسنت پر پابندی لگائی، اس کی ایک ہی وجہ تھی کہ آپ کی جو قیمتی جانیں ہیں وہ ان کا ضیاع ہوتا ہے اس کی وجہ سے۔ اور ہمارے ہاں ہر ویکنڈ پہ پتنگ بازی ہونا، آپ نے کہا قیمتی جانوں کا ضیاع ہوتا ہے، ماضی میں بھی ہوتا رہا، جیسا کہ آپ بھی ذکر کر رہے ہیں کہ آلموسٹ ہر ویکنڈ پہ ہمیں یہ خبر ملتی ہے۔ ہم سیکھتے کیا ہیں ان واقعات سے؟ مجھے صرف یہ بتا دیں۔ دیکھیں کچھ نہیں سیکھنا، ہم لوگوں نے نہیں سیکھنا، قانون نافذ کرنے والے اداروں نے متحرک نہیں ہونا، ہم اسی طرح جنازے اٹھاتے رہیں گے۔ میرے سامنے ڈی آئی جی آپریشن صاحب کی سٹیٹمنٹ بھی ہے، میں وہ بھی اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کر دوں۔ وہ کہتے ہیں جی پولیس آفیسر پتنگ بازی کرائم کنٹرول نہیں کر سکتے تو گھر جائیں۔ گھر کس نے بھیجنا ہے؟ آپ نہیں بھیجنا ہے، آپ کو بھی پھر جانا چاہیے، آپ کو بھی جانا چاہیے۔ آپ کے انڈر یہ سب لوگ ہیں نا، تو ریسپانسبل تو آپ ہی ہیں اگر وہ کام نہیں کر رہے ہیں تو۔ میں تو وہی کہہ رہا ہوں نا، آپ لاہور شہر کے ہیڈ ہیں نا، آپ پولیس کے ہیڈ ہیں، آپ اس وقت ہیڈ کر رہے ہیں آپریشن ونگ کو، اور متعلقہ ناکامی آپ کی اپنی ہے۔ ہاں، تو آپ پھر کہہ رہے ہیں کہ ان کو گھر جانا ہوگا، اس کا کیا؟ اچھا مجھے بتائیں کہ ہمیں اگر پتا ہے کہ شفیق آباد کے علاقے میں پتنگ بازی ہوتی ہے، شالامار کے علاقے میں پتنگ بازی ہوتی ہے، چنگی امر سدھو کے علاقے میں اور اندرون لاہور میں، یہ ہمیں اگر پتا ہے، عام شہری کو پتا ہے کہ
کہ یہاں پتنگبازی زیادہ ہوتی ہے اور خاص طور پہ ہفتہ اور اتوار کو، تو کیا پولیس کو نہیں پتا، متعلقہ تھانے کو نہیں پتا، متعلقہ تھانے کا SHO کو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ اس کے علاقے میں کون سی گاڑی چوری کرنے والا کون سا گینگ ہے، کس نے ٹویوٹا کرنی ہے، کس نے ہونڈا کرنی ہے، تو اس کو نہیں پتا کہ اس کے علاقے میں کیا ہو رہا ہے۔ یہ سب چیزیں پتہ ہوتی ہیں، صرف آپ لوگ خاموش ہوتے ہیں، اور یہ خاموشی جو ہے اس کا کیا ہوتا ہے دوسرے معنی آپ خود سمجھدار ہیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں۔ آپ کوئی نہ کوئی آپ کا انٹرسٹ ہوتا ہے، آپ مفادات کی خاطر آپ خاموش ہوتے ہیں، اور اس کا نقصان کس طرح ہوتا ہے کہ پبلک کو ہوتا ہے، اور اسی طرح ان جنازوں کی صورت میں جو لوگ ہیں ان کو بھگتنا پڑتا ہے۔ اس لیے خدا را DIG صاحب نے اچھا کہا کہ ان کو گھر جانا ہوگا، لیکن ان کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے شاہی سپرہ صاحب، اگر یہ افسران گھر چلے جائیں گے تو پھر یہ واقعات رک جائیں گے، پھر اس کا ریسپانسبل کون ہوگا؟ پھر بھی تو DIG صاحب ہی جواب دیں نا۔ مجھے یہ بتائیں کہ چلیں گھر جائیں گے، کچھ مثال تو بنے گی نا، کسی کو آپ مثال تو بنائیں کہ اگر اس طرح کا کوئی اقدام ہوگا تو مجھے بتائیں ماضی میں بھی یہی ہوا۔ آپ سابق حکومت کی بات کریں، جب شہباز شریف CM ہوتے تھے یہی ہوتا تھا، کہیں نہ کہیں کوئی واقعہ ہوا تو SHO DSP جو ہے اس کو DSP کو ہٹا دیں، SHO کو معطل کر دیں، یہ ہوتا رہا۔ آج نئے پاکستان میں بھی وہی پریکٹس ہے۔ اس طرح نہیں ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم کئی سال سے ایک ہی پریکٹس کر رہے ہیں کہ پتنگ بازی کو کس طرح روکنا ہے، SHO کو معطل کر دیں، SHO کو ہٹا دیں، یا متعلقہ پولیس آفیسر جو ہے اس کو عہدے سے ہٹا دیں۔ یہ اس کا حل نہیں ہے۔ حل صرف اس وقت ہوگا جب قاتل ڈور بنانے والا اور قاتل ڈور فروخت کرنے والا، پتنگ بنانے والا اور پتنگ فروخت کرنے والا قانون کے کٹہرے میں آئے گا، اور یہ اس وقت ہوگا جب آپ کی پیٹرولنگ پولیس، جب آپ کی متعلقہ SHO، متعلقہ تھانہ جو ہوگا وہ ایکٹیو ہوگا، وہ اپنے علاقے میں کڑی نگرانی کرے گا، تو پھر ہوگا۔ ادروائز یہ حالات رہیں نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ بالکل آپ نے صحیح کہا، صرف نوٹس لینے تک بات رہی تو اس طرح کے واقعات اللہ تعالیٰ رحم کرے، ہم آگے بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، کیونکہ یہ واقعات ہیں کہ رک نہیں پا رہے ہیں۔ اصل میں ذمہ داروں کو جب تک مثال نہیں بنایا جائے گا تب تک یہ واقعات نہیں رک سکتے۔ 3 سالہ خضر والدین کے ساتھ موٹر سائیکل پہ جا رہا تھا، اچانک گردن پہ ڈور پھری، بچے کو ہسپتال بھی لے کر جایا گیا لیکن وہ جان بر نہ ہو سکا۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے، کچھ ہمیں بھی اپنی رسپانسبلٹی سمجھنا ہے، لیکن ہماری رسپانسبلٹیز کے ساتھ ساتھ اس چیز کو ختم کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور صرف یہ معطلی تک اگر کام رہا تو یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا، اس کا فائدہ کچھ نہیں ہوا۔ ہم نے فی الحال ایک بریک لینی ہے، جب واپس آئیں گے تو ہم نے اگلی خبر کی طرف جانا ہے۔ بے سہارا، بے روزگار اور مستحقین کے لیے بڑی خبر کیا ہے، بریک کے بعد آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارے پاس اگلی خبر ہے جی، بے سہارا، بے روزگار مستحقین کے لیے، جن کے لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ اچھی خبر ہے، کیونکہ صرف ابھی کہا جا رہا ہے، اسی لیے آپ کے ساتھ میں نے یہ اسپیسیفکلی ورڈ یوز کیا ہے۔ خبر کے مطابق احساس کفالت کیش پروگرام دوبارہ سے شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آپ کے صحت کارڈ کا تو فائدہ آج تک کسی کو ہوا نہیں، احساس کفالت میں بھی پچھلی دفعہ جو ہوا وہ سب لوگوں نے دیکھا، اب کیا عوام کو بار بار جھانسا دیا جا رہا ہے؟ نہیں، آپ کیا چاہتی ہیں کہ میں بالکل کچھ نہیں چاہتی۔ مجھے یہ بتائیں کہ میں تو اس پروگرام کے ویسے بھی حق میں نہیں ہوں۔ یہ پہلے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام رہا، اور پھر اس کے ساتھ مسائل کتنے جڑے تھے، مسائل کتنے جڑے، آپ نے لوگوں کو لائنوں میں لگائے رکھا۔ اس کے بعد نئی گورنمنٹ آئی، اس نے اس کو تھوڑا چینج کر کے اس نے احساس کفالت پروگرام رکھ دیا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر گورنمنٹ کرنا بھی چاہ رہی ہے، کسی کو عزت کے ساتھ کھانا روٹی دینا بھی چاہ رہی ہے تو اس کو روزگار دے۔ بالکل صحیح کہا، اس کو ہر ایسے مواقع پیدا کیے، ہر مہینے لائنوں میں لگانے کی بجائے آپ اس کو روزگار دیں۔ دیکھیں، آپ 40 لاکھ خاندان آپ نے نکالے ہیں، اگر اسی کو کم کر لیں، آپ اس کو 20 لاکھ پہ لے آئیں کہ جو ان سے بھی کم ہیں، جو مستحق ہیں، آپ ان کو کچھ ایک پیسے دیں اور ان کو کوئی کاروبار شروع کروائیں، چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو، تاکہ وہ ایک روزگار کمائیں۔ اس لیے میں تو اس کے حق میں نہیں ہوں۔ چلیں اب اس پہ بات کر لیتے ہیں، یہ میرے اپنا ہے، اوپینین ہے کہ میں جو کہہ رہا ہوں۔ بات یہ ہے کہ 40 لاکھ بندہ ہے، جس میں سے لاہور سے تقریباً 4 لاکھ کے قریب جو مستحقین ہیں جن کا ڈیٹا آپ نے اکٹھا کر رکھا ہے، ان کو ہر ماہ آپ نے 12,000 روپیہ دینا ہے۔ ٹاؤن ہال آپ کو ہوگا یونین کونسل کی سطح پر، یا کوئی بڑا گراؤنڈ آپ کے پاس اسٹیڈیم موجود ہے، اس میں بنائے جائیں گے، آپ کے سینٹرز ہوں گے جہاں سے جا کر لوگ اپنا لے سکیں گے، یہ شناختی کارڈ پر جا کر 12,000 روپے لے لیں گے۔ بہت دیکھیں، یہ بھی اچھی بات ہے کہ ماہانہ جو ہے 12,000 روپے دے رہے ہیں، کچھ نہ کچھ چلے، ان کا روزگار چل رہا ہے۔
वो कुछ ना कुछ उनका राशन जो है वो आ जाएगा इसमें से। लेकिन जो तरीकाकार है, जो मामला है, मैं ये फिर उसी पे आऊँगा कि रोज़गार दें इनको, इस तरह महाना पैसों पे ना जाएं। अब बात यह है कि आपने इनका डाटा तो पहले से बना हुआ है, ये माजी की हुकूमतों में बना, और आज उसी डाटा पे हम लोग काम कर रहे हैं। अब इनको पैसे मिलना है। अब देखना यह है कि मौजूदा हुकूमत, जिस पर कम अज़ कम मुझे तो कोई तवक्को नहीं होती, कि मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मुझे कोई तवक्को नहीं होती कि अगर वो कोई मंसूबा शुरू करने जा रहे हैं तो वो पाया तकमील तक पहुंचेगा। इस तरह के प्रोग्राम्स में शफाफियत यकीनी बनाना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है। इसके भी बाद में आपको स्कैंडल्स पता चलते हैं कि क्या क्या कुछ हुआ। तो आपके सामने कई दफा वीडियोस आपने सोशल मीडिया पे देखी होंगी। बिल्कुल, देखें, आपके जो मुस्तहिकीन है या गरीब गुरबा जो लोग हैं, उनमें बहुत सारे शरअ खानदगी के मामले हैं, उनकी तालीम के मामले, अनपढ़ लोग हैं, बिलखसूस खवातीन। आप उनसे पैसे उनको निकलवाने के आप 1000 रुपया ले लेते हैं कि आपको पैसे हम निकलवा कर दे रहे हैं तो आप 1000 रुपया दे दें। ये मामले, करप्शन तो हर जगह है ना, देखिए हर डिपार्टमेंट में मौजूद है। तरीकाकार मुख्तलिफ है कि कोई छोटा कर रहा है, कोई बड़ी करप्शन कर रहा है, मामला वहीं पर है कि करप्शन होनी है। इसलिए अगर हुकूमत शफाफियत भी बरकरार रखे और लाइनों में लगने की बजाय इनको फ़ोन कॉल्स की जाएं, इनको बुलाया जाए किसी एक जगह पर कि आपके पैसे हैं, या फिर सबसे बेस्ट वे जो होता है कि आप इनके अकाउंट से नंबर लें और हर महीने उनको ट्रांसफ़र कर दें। सही। ना आपको सेंटर्स बनाने का मामला, ना सेंटर्स पर बजट लगाने का मामला, ना लाइनों में लगने का मामला, ना कोरोना SOPs जो है उस पर अमल दरामद का मामला, ये सब मामला हल हो जाएंगे। एक ही हल है कि इनके अकाउंट्स लें, अगर नहीं है तो अकाउंट्स खुलवा दें, खुलवाने के बाद आप इनके पैसे शिफ्ट कर दें, वो जाने और उनका काम जाने। ये तो है बड़ा आसान तरीका, शफाफियत भी हो सकेगी। लेकिन क्योंकि हम जो इस तरह के अरबों रुपए के प्रोजेक्ट्स होते हैं, हम उसमें शफाफियत नहीं रखते हैं। उसमें हमारी बहुत सारी साइड पे चीजें चल रही होती हैं, वो हमने चलानी होती हैं। तो इसलिए इसी तरह होगा, सेंटर्स बनेंगे, जब सेंटर्स बनेंगे तो मुतलका यूनियन काउंसिल जहाँ सेंटर्स बनेंगे, फिर आ जाएगा कि हमने जो यहाँ इंतजाम किए हैं, जो कुर्सियाँ लगाई हैं, पंखे लगाए हैं, उसके अलहदा पैसे आपको दे दें। तो ये एक लंबी चेन है, इसी तरह चलती रहेगी। लेकिन अच्छी बात है, जिस तरह नाम रखा है इसका कि एहसास किफालत प्रोग्राम है, अगर इसी तरह कफालत होगी तो लोगों को जरूर फायदा होगा इसका। बिल्कुल। अच्छा जी, आपके पहले भी ये प्रोग्राम चले, कोविड के दौरान भी ये चीज़ें चली, उससे जो मसाइल जुड़े थे, आपको नहीं लगता पहले अब उनका हल निकालना ज़रूरी है, फिर आप इस तरह के प्रोग्राम लेकर आएँ? मसाइल से जो चीज़ें जुड़ी हैं वो तो उनका तो कहीं हल निकालने की बात ही नहीं की जा रही है। देखिए, सबसे बड़ा मसला क्या है? हमारी महंगाई है। महंगाई है। मैंने हमेशा बात की कि 700 से लेकर 1200 रुपए उजरत मिलती है एक मजदूर को। आप बजट उसका मुतासिर होता है कि शाम में अगर चीनी 2 रुपए किलो भी इजाफा हो गया या दूध में 1 रुपया किलो भी इजाफा हो गया, उसका बजट मुतासिर होगा। उसको पता है कि मैंने इसी चंद 100 रुपए जो मेरे पास है, मैंने इसी में से तालीम भी बच्चों की करनी है, इसी में से बिजली के बिल भी हैं, इसी में से पानी, इसी में से गैस के बिल देने, बजट उसका मुतासिर होगा। इसलिए मजदूर आदमी की तो यह है कि महाना उसको कुछ ना कुछ आ रहा है, वो इसलिए हुकूमत के गुण गाएगा और हुकूमत के लिए वो खुशी जो है वो मनाएगा। लेकिन ये इसका मुस्तकिल हाल नहीं है। मुस्तकिल हाल सिर्फ रोजगार है। वो आप छोटे लेवल पर दें, बड़े लेवल पर दें, आप रोजगार लोगों को दें, वो इज्जत की रोटी कमा सकेंगे। बिल्कुल ऐसे ही। और यहाँ से हमने इस खबर का आगाज किया था कि अगर आपने अवाम के बारे में कुछ सोचना है तो उनके लिए आसान रोजगार के मौके पैदा किए जाए। अदरवाइज इस तरह के प्रोग्राम्स जो हैं, इनसे आप वक्ती तौर पर तो हेल्प कर सकते हैं, लेकिन आवाम का इससे भला कोई नहीं होगा। आवाम को चाहिए बाइज्जत रोजगार, जिससे वो अपनी 2 वक्त की रोटी खा सके। थैंक यू सो मच शाहिद सिप्रा साहब, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करते हैं। जी, तो प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि आगाज़ में ही कहा था कि आज जो बजट पेश किया जा रहा है उस पर ताजिर बरादरी जो है उनका क्या कहना है, और अवाम दोस्त बजट जिसको बार बार कहा जा रहा है, अवामी मंगों का तर्जुमान कहा जा रहा है, तो उम्मीदें क्या है ताजिर बरादरी की? कुछ तजावीज़ अगर वो पेश करना चाह रहे हैं, कुछ तहफ़्फ़ुज़ात अगर उनके हैं तो वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। साथ ही साथ आपको ये भी बताते चले, वफाक के बजट के बाद जो हमने देखा ताजिर बरादरी ख़ास तौर पर छोटे ताजिर जो हैं वो ये कहते नज़र आए कि इस
इस बजट में उनके लिए नहीं कुछ रखा गया। महंगाई के तनासुब से सरकारी मुलाजमीन कहते हैं कि उनकी तनख्वाहों में इजाफा नहीं किया गया। तो बजट से जुड़े तहफ़्फ़ुज़ात, बजट से जुड़ी तजावीज़ आज के शो में हम डिस्कस करने वाले हैं। हमारे जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं उनका तारुफ मैं आपके साथ करवाती चलूँ जी। हमारे साथ इरफान इकबाल शेख साहब मौजूद हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं LCCI। इसके साथ खालिद परवेज़ साहब ने हमें ज्वाइन किया है, जो कि सदर अंजुमन ताजिरान ऑल पाकिस्तान। अपने मेहमानों को खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम क्या हाल अस्सलाम। चाल है आपके? जी अल्लाह का करम। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों के वक्त के लिए। इरफान साहब, आपसे आगाज़ कर लेते हैं। आज पंजाब असम्बली का बजट पेश किया जा रहा है, इससे पहले विफाक का बजट भी हुआ। अब हमने जो ओवरऑल तहफ़्फ़ुज़ात लोगों के सुने, ताजिर बिरादरी के सुने, कुछ लोगों ने बहुत ज़्यादा जो है वो कहा है कि बजट जो है वो अवामी मंगों का तर्जुमान नहीं। हालांकि हमेशा ये कहा जाता है अवाम दोस्त बजट है। आपको क्या लगता है, ये बजट अवाम दोस्त होगा? आप पंजाब बजट की बात करेंगे? पंजाब बजट की और विफाक में भी आप कमेंट कर दें। वफाक में देखिए, मैं वफाक का जब पहले उसकी बात करते हैं, जो आ चुका है, इसका तो अभी आ जाना है। तो वफाक जो बजट दिया है, बजट आप देखें तो उसमें काफ़ी चीज़ें अच्छी हैं, काफ़ी चीज़ें अच्छी हैं। मुख्तलिफ सेक्टर्स को, मुख्तलिफ अपना जो है वेरियस सेक्टर्स हैं उनको इंसेंटिवाइज़ किया है, और मैं समझता हूँ कि ये बड़ा अच्छा है फार्मा के लिए, उसके लिए बड़ा अच्छा किया। उसके बाद दूसरा जब हम देखते हैं कि उसमें जो फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान ने जो प्रपोजल दी थी उसके ऊपर काफ़ी उसके ऊपर अमल दरामद हुआ है। कुछ तकरीबन 60 से 70% हमारी बातें मानी गई उसमें। और फिर इसमें यानी जो आप वफाक के बजट से सेटिस्फाइड हैं? नहीं, कुछ चीज़ें जो चीज़ों अच्छी पे हैं, कुछ satisfied। चीज़ों पे सेटिस्फाइड नहीं है, कुछ पे हैं। ओवरऑल बजट अच्छा है, ठीक है, लेकिन मैं अगर डिटेल में नहीं जाते हैं, मेरे ख्याल से खालिद साहब मुस्कुरा रहे हैं, उनको उस पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात है। खालिद साहब, आपको कुछ तहफ़्फ़ुज़ात मैं है बताता शायद? हूँ आपको, एक सेकंड बताता हूँ, थोड़ा सा पहले मैं बता दूँ कि जो तहफ़्फ़ुज़ात जो हमें सबसे बड़ा है तहफ़्फ़ुज़, वो ये है कि इन्होंने एक सेक्शन नया 203A इन्होंने इसमें शामिल किया है फाइनेंस बिल में, जो कि बहुत ही खौफनाक है। अच्छा, उसमें यह है कि पहले होता था कि आपका किया जाता ITO के पास, ITO से ISC के पास, ISC से कमिश्नर के पास, और फिर उसके बाद कमिश्नर अपील, और फिर उसके बाद ट्रिब्यूनल, और उसके बाद आप अगर मुलज़म बने हैं या आप मुजरिम बने हैं तो फिर आपके ऊपर कोई कार्रवाई होती थी। अब इन्होंने इसमें 203A में ये इख्तियार दे दिया है कि ISC बगैर पहले चेक, बगैर उसको साबित किए, उसे पता चला है और उसके पास कुछ सबूत आए हैं, तो वो बंदे को पकड़ के गिरफ्तार भी कर सकता है, विच इज़ मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा जुल्म है, जो किसी सूरत नहीं होना चाहिए। ये 203 ही है, बल्कि इसको उल्टा पड़े तो ये 302 है बिजनेस कम्युनिटी के लिए। तो इसको फिर फॉर वापस लिया जाए। इसको बिजनेस कम्युनिटी किसी सूरत भी नहीं मानेगी, ना इसके ऊपर हम अमल दरामद होने देंगे। सच्ची बात बताएं आपको, क्योंकि बिजनेस कम्युनिटी की तहफ़्फ़ुज़ात है और मैं उनकी तर्जुमानी ही कर रहा हूँ। और तीसरी बात जो उसमें ये थी कि कुछ गवर्नमेंट ने हमारे साथ MOU साइन किए थे चेन स्टोर्स के साथ। इन्होंने कहा था कि जी हम आपका विद होल्डिंग टैक्स करेंगे, इन्होंने विद होल्डिंग टैक्स कम किया है, बट टर्नओवर इन्होंने कहा था जी हम 1% से नीचे लेके आएंगे, इन्होंने 1.5 से 1.25 पर लेके आ गए, जबकि हमारी उनसे इल्तिजा थी कि 0.5% से ऊपर नहीं जाना चाहिए। अगर आपने जाना भी है तो 0.7 तक कहते जी हम जाएंगे, लेकिन ये 1.25 पे गए। एक ये इन्होंने हमारे साथ जो MOU किया हुआ था उसके ऊपर अमल दरामद नहीं कराया। फिर उन्होंने कहा था कि इस बजट में हम आपके जो भी इंटीग्रेशन में जाएगा और इंटीग्रेशन में पूरी तरह से इसमें शामिल होगा, तो हम उसके लिए 5 साल का ऑडिट फ्री करेंगे, इनकम टैक्स का, 6 साल का सेल टैक्स का, उसका भी इसमें कोई जिक्र नहीं है, होना चाहिए था। फिर ये कहते हैं कि नहीं हमारी तरफ से हम आपको ये करेंगे, हम आपके ऊपर ये पकड़ेंगे। भाई आप मुझे बताएं, हम लोगों को कैसे राग़िब करें, कैसे लेके आए, जब आप अपनी बातों को ही पूरा नहीं कर रहे। आप अपने जो MOU साइन किए हैं उसके ऊपर आप अपना काम नहीं कर रहे, तो हम लोगों को कैसे राज़ी करेंगे कि आप इसमें शामिल हो। लोग तो पहले ही हमारी बात नहीं मानते थे, वो कहते थे कि आप गवर्नमेंट की बात करते हैं। बिल्कुल। तो सच्ची बात है कि गवर्नमेंट को इसके ऊपर देखना पड़ेगा, फाइनेंस बिल पास होने से पहले इसके ऊपर अमल दरामद करना पड़ेगा। अमल दरामद होगा। गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से ही आगे जोड़ेंगे, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। अब मैं बढ़ती हूँ जी खालिद परवेज़ साहब की जानिब। खालिद साहब कहिएगा, पहले वफाक के बजट पे आपका एक कमेंट चाहिए, फिर उम्मीदें बताइएगा पंजाब के बजट से कोई हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करने से सब कुछ हासिल होता है हमारे मुल्क में। बिल्कुल आपने सही कहा, जिसे उम्मीद पे दुनिया कायम है। पाकिस्तान उम्मीदों पर कायम है। उम्मीद छोड़नी भी नहीं चाहिए। खालिद उम्मीदें तो बहुत सारी थी कि भाई पिछले साल भी कोरोना आया, हमारी मीशत तबाह हुई, हमारी ट्रेड बर्बाद हुई। अगर किसी एक
انڈسٹری کو اگر فائدہ پہنچتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ پورے پاکستان کا تاجر خوشحال ہو گیا. توقعات بہت ساری تھیں. جو بجٹ انہوں نے پیش کیا میری سمجھ سے تو باہر ہے کہ انہوں نے کیا دیا قوم کو. اتنے لمبے چوڑے دعوے کر کے, اتنے وعدے کر کے تو ایک لالی پاپ میں سمجھتا ہوں کہ دیا گیا. اس کے اثرات جو ہیں آپ کو نظر آئیں گے. مجھے تو لگ رہا ہے آپ مایوس ہیں آگے آنے والے پنجاب کے بجٹ سے بھی. میں کہتا ہوں اچھی چیزیں ہیں لیکن ان کی وہ بے ایمانی ہے کہ اگر آپ چھوٹی انڈسٹری یا بڑی انڈسٹری کو, چھوٹے تاجر جو ہیں اس پہ بڑا چھوٹا احتجاج تاجر کر رہے مر ہیں. چکا ہے, اس کو کوئی ریلیف نہیں دیا گیا. میں آپ کے پروگرام کی وساست سے حکومت کو میسج دے رہا ہوں کہ اس میں اتنا پریشان ہے وہ, بہت ساری توقعات. آدھی دکانیں تو ٹریڈ کرنے والے تو مرے پڑے ہیں, ان کے وہ تو کرایہ دینے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں, اپنے ملازمین کے لیے پیسے نہیں. کیا آپ نے ان کو مراد دی؟ اس کے لیے آپ نے کیا, آپ نے اچھا اقدام, لوگ کہتے ہیں, میں نہیں کہتا, کہ ود ہولڈنگ ٹیکس بھی انہوں نے نان فائلر پر. نان فائلر ہمارا اس سے کیا تعلق, بالکل تاجر برادری کا کیا تعلق؟ یہ مراد دی گئی ہے. اس کا مطلب یہ اگر اس لعنت کو ختم کرنا تھا تو سب چیزوں پر ود ہولڈنگ ٹیکس ختم ہونا تھا. تب ہم کہتے ہیں کہ یہ اقدام اچھا ہے. تو اس کو اچھا اقدام نہیں آپ کہہ سکتے. معیشت کا, اس ملک کا نقصان کیا گیا اس سے بھی کہ آپ نان فائلر کو ریلیف دے رہے ہیں. پھر چھوٹی گاڑیوں کی بات آ گئی. یہی لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ اچھا بجٹ ہے. بالکل وہ جو چلتی نہیں ہے, جو بیکار ہے, اس پر چلانے کے لیے اگر آپ اس پر ٹیکس کی چھوٹ دیں تو کوئی قوم پر کون سا احسان کر رہے ہیں. یہ ہر آدمی کا مسئلہ نہیں. آج غریب آدمی کا مسئلہ اپنے گھر کے اخراجات چلانے کا, اپنے یہ مہنگائی کا ایک طوفان. پچھلے سال بھی کوئی ٹیکس نیا نہیں لگایا جی آپ نے, ریلیف دیا جی قوم کو, کوئی ٹیکس نیا نہیں لگایا. بجلی کے بلوں میں کئی فیصد اضافہ کر دیا آپ نے, ہر چیز مہنگائی کا ایک طوفان کر دیا. یہ کیا کرے گا آپ کا ریلیف؟ صحیح. اس سے تو بہتر ہے کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک عوام دوست کہا جاتا ہے, تاجر دوست کہا جاتا ہے. یہ عوام کی منگوں کا ترجمان, اور اس بجٹ پنجاب کے بجٹ بھی جو آج پیش ہونے جا رہا ہے, عوام کو مکاؤ دوست ہے بجٹ. یہ ان کو مکانے کے لیے, ان کو تباہ کرنے کے لیے, چھوٹے لوگوں کی خالد صاحب آپ نے بربادی کے امید سے لیے. بات شروع کی تھی, آپ تو مجھے خاصے پریشان اور مایوس نظر آ رہے ہیں بجٹ کو لے کے. میں اپنی پاکستان کے چھوٹے تاجروں کی نمائندگی کرتا ہوں. بالکل. میرا سارا تاجر پریشان ہے. باہر نکل کے دیکھیں, یہ لوگوں میں سروے کریں کہ لوگ کیا چاہتے ہیں. آپ نے بجٹ پیش کر دیا, اب کسی سے پوچھا نہیں, کسی کی مشاورت نہیں کی, کوئی اس میں آپ نے کوئی ایسا ریلیف ایک بتا دیں کہ جس کو نچلی سطح پر جو بیٹھا ہوا ہے غریب آدمی, جو چھوٹا تاجر ہے, جسے ہم ریڑھ کی ہڈی کہتے ہیں, صحیح, جو پہلی سیڑھی ہے ہماری, اگر اس میں طاقت نہیں ہوگی تو آگے کیسے نظام چلے گا؟ عرفان صاحب, چھوٹے تاجر کے لیے واقعی کچھ نہیں ہے. اگر آپ کے چھوٹے تاجر ہی کاروبار نہیں کر سکیں گے, ان کے گھروں کے چولہے ہی نہیں چلے, ایک بہت بڑی تعداد میں یہ لوگ ہیں نا, تو پھر ان کا استحصال تو ہو رہا ہے. نہیں, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم سیلف سکیم لے کے آ رہے ہیں. ابھی سیلف سکیم ان کی آنی ہے, وہ آئے گی تو اس کے اوپر پھر ہم ڈیبیٹ کر سکیں گے کہ انہوں نے کیا دی ہے. کیونکہ جب ہماری بات ہوئی تو انہوں نے کہا تھا, میرا اپنا خیال ہے کہ ریلیف یہ دیا کہ ہر ایک پر چیک بیلنس لگائیں گے. یہ کہ جو چھوٹی ٹریڈ کر رہا ہے اس کی دکان کی کہتے ہیں جی مشین بھی ہم دیں گے. ہمارے وزیر خزانہ صاحب کہتے ہیں وہ ڈاکومنٹیشن والا جو سلسلہ جس کو ہم پہلے جنگیں لڑتے رہے ہیں, اس کو پھر نافذ کر دیا. یہ کارنامہ آپ نے انجام دیا. جو ہمارے ہاں جو شرح خواندگی ہے اس کو بھی دیکھیں آپ, پڑھے لکھے تاجروں کو بھی دیکھیں, تعلیم یافتہ کتنے لوگ ہیں. آپ کہتے ہیں جی مشین ہم دے دیں گے, مشین کو چلانے والا نہیں دیں گے. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ چھوٹے تاجروں کے ساتھ ایک عمدہ مذاق کیا گیا, جو ان کی ٹریڈ کا کوئی خیال نہیں کیا گیا. صحیح. جو درمیانے طبقے کا بھی تاجر ہے, یہ بڑے بڑے سرمایہ دار مگرمچھ جسے کہتے ہیں, ان کے لیے بہترین بجٹ ہوگا. بالکل, ہم یہیں سے گفتگو کا سلسلہ ناظرین آگے بڑھائیں گے. ہم نے بریک لینی ہے, بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا.
ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। हमने छोटे ताजिरों की बात की, उनके तहफ़्फ़ुज़ात का भी जिक्र किया। खालिद परवेज़ साहब ने बताया कि किस तरह से छोटे ताजिर जो हैं वो परेशान नज़र आ रहे हैं। अभी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे हमारी मेहमान मौजूद हैं आयशा गौस पाशा साहिबा, जो कि सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना, साबिक़ सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना हैं। उनसे जानते हैं कि ये बजट को कैसे देख रही हैं, जिसको अवाम दोस्त बजट, अवामी उमंगों का तर्जुमान बजट कहा जा रहा है। क्या कमेंट करेंगे? अस्सलाम वालेकुम आयशा साहिबा, क्या हाल चाल है आपके? अल्लाह का एहसान है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आज पंजाब का बजट पेश किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि ये जो बजट है अवामी उमंगों का तर्जुमान है और हर तरह से अवाम की उम्मीदों पर पूरा उतरेगा। क्या तवक्कुआत हैं? देखिए, अगर ऐसा क्लेम किया जा रहा है तो पंजाब को जरूरत है इस तरह के बजट की। मैं भी अल्लाह तेरा शुक्र कहूंगी, लेकिन जो इनके पिछले 2-3 साल की परफॉर्मेंस है जो इन्होंने किया है उससे तो ऐसा साबित नहीं हुआ। और बहुत ही बुरी हालत में पंजाब के फाइनेंसेस और पंजाब की डेवलपमेंट है इस वक्त। जो गेन हुए थे, जो हासिल किया गया था पिछली हुकूमत में, वो तकरीबन सारा जाया हो गया वो गेन। और जितनी डेवलपमेंट हुई थी उसका मोमेंटम, अगर मैं आपको 2-3 मोटे मोटे नंबर्स बता दूं फेडरल ये पंजाब के बजट से, उसको ही आपको अंदाजा हो जाएगा कि क्या हाल हो गया है। हमने जब PMLN की हुकूमत ने 2017-18 जो उसका आखिरी साल था, उसमें तरक्याती बजट जो था वो तकरीबन, बजट की बात नहीं कर रही हूँ, वो तो तकरीबन 600 बिलियन से ज्यादा था। और मैं खर्चों की बात कर रही हूँ, जो तरक्याती अखराजात थे, ठीक है, वो तकरीबन हमने 470 बिलियन पे छोड़े थे। यानी तरक्की, पंजाब की तरक्की में 470 बिलियन रुपए खर्च हुए थे 17-18 में। सही। इनके दूसरे साल आके यानी फौरन 18-19 में वो खर्चे 242 बिलियन रह गए। सही, आधे। सही। अब जब इस बाकी सालों में भी 19-20 में भी कोई खास रिकवरी नहीं हुई, वादे तो बहुत सारे हुए, कुछ नहीं हो पाया, खर्चे तो उससे भी कम हुए। दो चीजें सामने नजर आ रही हैं। एक तो ये इनके पास प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने की और इम्प्लीमेंट करने की तरक्याती प्रोजेक्ट कैपेसिटी नहीं है। ना वो प्रोजेक्ट डिजाइन कर पा रहे हैं, ना वो सोच लेकर आ पा रहे हैं कि किस तरह पंजाब को आगे लेके जाना है। और जो वसाइल हैं वो कम तो बहुत हुए, लेकिन जो इतने कम वसाइल है उनका भी खर्चा नहीं कर पाए। अच्छा, तो पार्टली तो इनकी कैपेसिटी की प्रॉब्लम है, दूसरी शायद इनको ये भी जरा जरूरत पड़ रही है कि वो फेडरल गवर्नमेंट के लिए सरप्लसेस जनरेट कर दें। यानी पंजाब का जो हिस्सा है वसाइल में, उसको बचा के साल के आखिर में सरप्लस दिखा दें, ताकि फेडरल गवर्नमेंट को ये जो डेफिसिट है वो कम हो जाए। सही। इस दफा भी पंजाब ने वो सरप्लस जो है वो तकरीबन, यानी आप अगर उठा के देखें तो 240 कुछ बिलियन बचा के रखा है। यानी तरक्की नहीं होती पंजाब में। और वो मैं सिर्फ नंबर्स की बात को छोड़ें, आप आम आदमी से पूछें, हर कोई आपको यही बताएगा कि पंजाब में कुछ नहीं हो रहा। जहाँ PMLN छोड़ के गए थे उससे नीचे ही आए हैं, आगे कुछ नहीं बढ़ के गए। सही। तो तरक्याती बजट के हवाले से तो आपने कहा तालीम सेहत पे बड़ा दावा किया जा रहा है कि इस दफा तालीम सेहत का बजट जो है वो ज्यादा रखा जाएगा, क्या कहेंगी इस पे आप? देखिए, ये अबाउट टाइम, इसमें कि जो हालत हुई है, मैंने तो आपको सिर्फ तरक्याती बजट का बता दिया, बिल्कुल डिटेल में जानने का इस वक्त हमारे पास टाइम नहीं है। हर चीज में आपको जब ओवरऑल बजट ही कट रहा है तो हर चीज ही कट रही है ना, इतना जबरदस्त अंदाज में। और दूसरा ये है कि इंटरेस्टिंग जो बात है वो अखराजात गवर्नमेंट की गैर तरक्याती बहुत ज्यादा तेजी से बढ़े। इनिशियल पहले सालों में आके इन्होंने गैर तरक्याती बजट जो है, जो हमने अपने जमाने में 14 के करीब रखा था, इनका 19% बढ़ गया। और अब उसके बाद भी ये थोड़ा सा अभी भी बहुत तेजी से बढ़ रहा है। इनको ये चाहिए कि ये तालीम सेहत, अब तो कोरोना का भी आ गया है सिलसिला, इनको चाहिए उसमें दें। और बहुत इम्पोर्टेंट, देखिए पॉइंट ये है कि एक सूबे का बहुत बड़ा रोल होता है उस सूबे की तरक्की में। सही। आपके पास वसाइल है, आपको मिल रहे हैं, आपको चाहिए उसको कॉम्पिटेंटली अच्छी तरह अच्छे प्रोजेक्ट में खर्चा करें। मुझे परेशानी जो है वो ये है कि ये छोटे छोटे नाली गलियों के प्रोजेक्ट को ज्यादा पैसे लगाएंगे तरक्याती बजट करने के कह के,
اور اس میں ویسٹیج زیادہ ہوتی ہے، اور آپ جو اصل لوگوں کی زندگیوں میں اثر ڈال سکتے ہیں، ترقی کر سکتے ہیں، امپلائمنٹ دے سکتے ہیں ان کو، کسانوں کا حال اچھا کر سکتے ہیں، اس طرح کی اسکیمز یہ لے کر آئیں تو ہم سمجھیں اس بجٹ میں انہوں نے کچھ کیا ہے. ابھی تک ہمیں ایسا کوئی نظر نہیں آ رہا. ابھی تک تو کچھ نہیں نظر آ رہا، لیکن عائشہ صاحبہ کی جانب سے تجویز بھی دی گئی ہے. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ. عائشہ غوث پاشا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور ان کی جانب سے تجاویز ریلیٹ بھی کیا گیا کہ ان کی گورنمنٹ کی جانب سے کس کس طرح سے کس کس سیگمنٹ میں کتنے پیسے رکھے جاتے تھے، کتنا استعمال ہوتا تھا. عرفان صاحب گفتگو آپ نے سنی، جس طرح سے انہوں نے ریلیٹ کیا بڑے اچھے انداز میں کیا ہے. بڑے اچھے انداز میں کیا، لیکن اس کی تھوڑی سی میں اسے تھوڑا ڈفر اپنا کرتا ہوں. وہ اس طرح سے کرتا ہوں کہ آپ نے ترقیاتی بجٹ یوز تو کیے، صحیح، بٹ آپ نے یہ جو ٹرین آپ نے بنوائی یہاں پہ، یہ 264 ارب کی آپ نے اس کے اوپر خرچ کیا. اب آپ مجھے بتائیں کہ 45 کروڑ روپے مہینے کا خرچہ آپ کا آتا ہے اور 18 سے 20 لاکھ روپے آپ کا وہاں پہ آمدنی آپ کی ہو رہی ہے. تو اس قسم کے بجٹ آپ بنا کے اگر آپ خرچ کریں اور کہ ہم زیادہ خرچ کر رہے تھے، میں اس گورنمنٹ کی کوئی طرفداری نہیں کر رہا یا ان کی کوئی میں وہ نہیں کر رہا، بٹ میں ایک بات بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے کہ اس میں ہوا یہ تھا کہ ترقیاتی بجٹ میں پچھلے 2-3 سال انہوں نے کم پیسے لگائے، اس لیے کہ وہ جو پچھلی بار جو یہ ہو چکا ہوا تھا اس چیز کو وہ نہیں دہرانا چاہتے تھے. تو اس وجہ سے میرے خیال میں نہیں کیا، لیکن اس بار ترقیاتی بجٹ کے اوپر سنا ہے کہ وہ پورے خرچ کر رہے ہیں. گورنمنٹ کو پنجاب گورنمنٹ بجٹ میں جو میری رائے ہے جو سب سے ضروری ہے کہ اس کو ایگریکلچر کو ہر صورت پریورٹی دیں. بالکل ایگریکلچر کی وجہ سے دیکھیں آپ کی گندم کی فصل اپنا بمپر گئی، آپ کی گنے کی فصل گئی، آپ کی میز کی فصل گئی بڑی اچھی. کاٹن ہماری بہت کم ہے، کاٹن کے اوپر انہوں نے ایک ایلوکیٹ نہیں کیا ایریاز کہ اس ایریا میں ایلوکیٹ، اس کے اوپر لوگوں کو فکس نہیں کیا کہ یہی اس کے لیے ہوگا. یہ کرنا پڑے گا تاکہ ہماری زراعت بہتر ہو سکے. زراعت کے اوپر ہم نے پچھلے 30 سال سے کام ہی کوئی نہیں کیا. آپ یہ دیکھیں کہ ہماری ییلڈ کیا ہے. ہم گندم لیتے ہیں 30 سے 40 من، جبکہ ساتھ ہی ہم سایہ ملک لیتا ہے 70 سے 80 من. تو ہمیں اپنی ییلڈ کو بڑھانا ہے، ہمارے جو پیسٹیسائڈ ہے اس کے اوپر فوکس کرنا ہے، ہم نے اپنے جو ہائبرڈ سیڈ ہے اس کے اوپر فوکس کرنا ہے، اور یہ ہم نے اپنے بنانے جو یہاں پہ لوگ کام کر رہے ہیں ان کو آگے لے کے آنا ہے تاکہ چیزیں بہتر کی طرف جائیں. اب آ جائیں اس میں انہوں نے بات کی تعلیم اور صحت. بالکل صحیح بات ہے، تعلیم اور صحت کے اوپر پچھلی بار بہت کم پیسے رکھے تو میرا اپنا خیال تھا کہ زیادہ رکھیں گے بٹ کم رکھیں گے. لیکن اس بار جو یہ منصوبہ لے کے آ رہے ہیں میں اس لیے اس کی تائید کرتا ہوں کہ KPK میں انہوں نے کارڈ جو صحت کارڈ جو دیا اس کا بہت زبردست اس کا لوگوں کے اوپر اثر آیا. لیکن یہاں پہ تو لوگوں کا فیڈ بیک بالکل اچھا نہیں ہے. نہیں، میں بتا رہا ہوں آپ کو، ابھی تو انہوں نے سٹارٹ کیا ہے اور یہ ابھی کیونکہ پنجاب بہت بڑا ہے تو اور آبادی بہت زیادہ ہے، تو میرا اپنا خیال ہے یہ کارڈ کا جب اجرا ہوگا اور جب لوگوں کو ملے گا تو ایک بہت بڑا ریلیف لوگوں کو، غریب آدمی کو ملے گا کہ آپ کو 10.5 لاکھ روپے کی ایک اپنو دے دی انہوں نے کہ آپ جا کے اپنے بچوں کا کسی کا کوئی ایمرجنسی علاج آپ جا کے کروا سکتے ہیں کہیں بھی، وچ از ویری گڈ. اور یہ دیکھ لیں کہ کامیاب ہوگا. اس کے بعد میں جو کہنا چاہتا ہوں SEZ کے اوپر کہنا چاہتا ہوں، اسپیشل اکنامک زون. اسپیشل اکنامک زون انہوں نے بنائے ہیں، انہوں نے اناؤنس کیے ہیں، لیکن ابھی پوری طرح سے وہ چلے نہیں. فیڈمیک کا چل رہا ہے، کوئی اپنا یہ جو قائد اعظم پاک بنایا وہ تھوڑا سا اس کو سٹارٹ ہوا ہے، لیکن اس کے اوپر ابھی پورا فوکس کرنے کی ضرورت ہے. جتنی جلدی آپ اس کو ڈیولپ کر لیں گے اتنی جلدی لوگ اس میں آئیں گے، اتنی جلدی انڈسٹری لگے گی. انڈسٹری لگے گی تو ہماری ایکسپورٹ بڑھے گی، تو ہمیں اس کے اوپر کام کرنا ہے. تیسرا جو میں یہ کہتا تھا کہ ہم ان کو کہتے رہے ہیں کہ کلبنگ کر دیں آپ مہربانی کر کے. جو محکمے آپ نے بنایا، لیبر ہے آپ کا، پیسی ہے، سوشل سیکورٹی ہے، WWF ہے، ان سب کو کلب کر کے ایک کر دیں. یہ ہمارے اوپر محکمے لاگو کر دیے گئے ہیں 26-27 محکمے. کاروبار کہہ رہے ہیں 50% ہماری انرجی ان پہ کنزیوم ہو جاتی ہے، تو ان کی کلبنگ کر دیں، ایک ونڈو کر دیں تاکہ لوگوں کو آسانی ہو سکے، لوگ بزنس میں جا سکیں. تو اس بار بھی انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم کریں گے، تو مجھے امید ہے کہ اس بجٹ میں ہونا چاہیے. اور اس کے بعد میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک تو کووڈ کی وجہ سے یہ انہوں نے آپ کا بند کیے ہوئے ہیں، آپ کے ہالز، میٹنگ ہالز بند کیے ہیں، دوسرے بند کیے ہیں. اب تم 2% سے نیچے آ گئے لاہور میں تو خاص طور پہ، تو خدا کے لیے ویڈنگ ہال سے کھولے. میں آپ کو بتاؤں ہماری اکانومی ان ویڈنگ ہالز کے ایونٹ کے اوپر گھومتی ہے. آپ کی شادی ہوتی ہے تو اس میں پیسے آپ کے خرچ ہوتے ہیں، کپڑے پہ آپ لگاتے ہیں، کروکری پہ لگاتے ہیں، کاسمیٹک پہ لگتے ہیں، لوگ ساری گیدرنگ ہوتی ہے، شوز پہ آپ کی ہر چیز جو ہے نا اس کی روٹیٹ کرتی ہے اس کے اوپر. تو ایونٹ جو ہے نا اس کو کھلنا چاہیے، ویڈنگ ہالز کھلنے چاہیے.
लाहौर में खास तौर पे मैं कहता हूँ खुलना चाहिए कि हम 2% से खालिद नीचे साहब भी हैं। बार बार छोटे ताजिरों की बात कर रहे हैं और अब मैं आपसे खालिद साहब जानना चाहूँगी, आपने छोटे ताजिरों की बात की, आपने बताया कि किस तरह से अवाम के लिए इस बजट को वो रखा गया, पेश किया गया। पंजाब के बजट से क्या उम्मीदें आपकी? देखिए, उम्मीद पर तो मैंने पहले भी कहा है कि ये आज बजट तकरीर फिर आप सुनने वाले तैयार हैं, लेकिन तवक्कुआत जो हैं अब इस बजट को देखते हुए हम ये इनसे कुछ अच्छी उम्मीद नहीं कर सकते। बहरहाल अल्लाह करे अच्छा हो, लेकिन सबसे पहला काम वफाक का ये था कि वो सबसे अहम इशू था कि जो नारा लगा रहे हैं हुकूमत आने से पहले का कि जनाब हम हर बंदे को नेट में लेके आएंगे, हम ये जो इनको रिलीफ देंगे, जो टैक्स दे रहे हैं, चंद लोग इस मुल्क में टैक्स दे रहे हैं, 22 करोड़ की आबादी, ये हुकूमत की सबसे बड़ी नाकामी मैं कहूँगा कि उनके पास इतना अहल आदमी कोई नहीं है जो उनको नेट में लाए। आज रात दें लोगों को बाहर पैसा लेकर ना जाए, बिल्कुल वो यहाँ आकर उनको ऐसी मराद दें कि वो हंसी खुशी ये टैक्स अदा करे, जाकर बैंकों में जमा करवाए। सही, नए लोगों को याद जो दे रहे हैं, आप सबक सिखा रहे हैं कि आइंदा कोई टैक्स नेट में ना आए। ये इस तरह का नहीं होना चाहिए। थोड़ी सी ये बात करें। परेशानी का बायस है। अच्छा देखिए, मैं बात करना चाहता प्रॉपर्टी टैक्स। प्रॉपर्टी टैक्स इन्होंने बहुत ज़्यादा रखा है उसका रेट, तकरीबन 25 से 30% जो है ना प्रॉपर्टी टैक्स पे चले जाता है, जो कि मैं समझता हूँ जिन लोगों के रोजगार ही सिर्फ उसके साथ प्रॉपर्टी के साथ है तो उनकी साथ जाती है, इसको थोड़ा सा कम करना चाहिए। फिर एक प्रोफेशनल टैक्स है, उसको 2 महकमे करते हैं डील, यानी कि 2 तरफ से प्रोफेशनल टैक्स दिया जाता है जो कि डबल टैक्सेशन है। एक आपका टाउन प्रोफेशनल टैक्स ले रहा होता है, एक आपका एक्साइज एंड टैक्सेशन वाले प्रोफेशनल टैक्स दे रहे होते हैं। तो खुदा के लिए इसको एक महकमे के सबूत 12 महीने होते हैं, 12 महीनों में 24 लोग आते हैं सही टैक्स लेने वाले, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो। सही, ये सिस्टम को बनाए। दुनिया कहाँ चले गई है? आप मिसालें तो देते हैं बाहर दुनिया की, सही, लेकिन खुद कुछ नहीं करते आप। सही कहा आपने। एक टीम लेकर आए हैं आप, एक टीम के साथ दावे कर रहे हैं, इसको कर रहे हैं आप। मराद दें लोगों को जो पैसा बाहर जा रहा है। मेरी सोच के मुताबिक जो इन 3 सालों में पैसा बाहर गया पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं गया था। वो किस तरह गया, क्यों गया, ये तो हुकूमत को सोचना चाहिए कि वो बाहर किस तरह गया। सही, लेकिन इन लोगों को अब भी वक्त है कि इनको रोके, मराद दे। अब देखें, जब प्रॉपर्टी टैक्स की शेख साहब ने बात की तो प्रॉपर्टी टैक्स का एक ऐसा निज़ाम बना दिया गया है, वो अपने घर में बैठे लिखते हैं, नोट करते हैं और भिजवा देते हैं। उसमें बेशतर लोग ऐसे हैं जिनका दारोमदार प्रॉपर्टी किरायों पर है। बिल्कुल ऐसे। खालिद साहब थैंक यू सो मच। हमारे पास वक्त कम है। इरफान इकबाल शेख साहब आपके वक्त का भी बहुत बहुत शुक्रिया। ताजिर बिरादरी की उम्मीदें क्या हैं वो तो आपने सुनी ली कि अब किस कदर वो जो हैं उनके जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है, छोटे ताजिरों के हवाले से बात की जा रही है। नाज़रीन फिलहाल हमें एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद जब हाजिर होंगे तो अपने अगले मेहमान से आपकी मुलाकात कराएंगे। हमारे साथ ही रहेगा। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आज है जी 14 जून और वर्ल्ड ब्लड डोनर डे आज मनाया जा रहा है। ये दिन मनाने का मकसद क्या है, इस दिन की अहमियत क्या है, लोगों में ब्लड डोनेट करने के हवाले से शऊर बेदार करना वक्त की अहम ज़रूरत है। इसके लिए कैंपेन्स, इसके लिए सेमिनार्स, इसके लिए आपको मैसेजेस वगैरह जो हैं वो दिए जा रहे हैं। आज के दिन की मुनासबत से खुसूसी तौर पर किन किन तकारीब का इनेकाद किया जा रहा है, अवाम में शऊर बेदार करने के लिए क्या क्या प्रोग्राम्स बनाए गए हैं और आज का दिन मनाने की अहमियत क्या है, इस पे हम बात करने वाले हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं। मोहम्मद यासीन खान साहब ने हमें ज्वाइन किया है, जो कि प्रेसिडेंट सिंदस फाउंडेशन है। अपने मेहमान को खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। क्या हाल चाल है आपके? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आज जैसा कि दिन मनाया जा रहा है वर्ल्ड ब्लड डोनर डे, सबसे पहले तो बताइएगा कितना ज़रूरी है ये दिन मनाना, इसकी अहमियत क्या है और फिर इसका मकसद क्या है? मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और सिटी 42 का कि हमेशा उन्होंने जो भी मसाइल हैं वो चाहे मरीज़ों के हवाले से हों या किसी भी उसमें उन्होंने अपना किरदार हमेशा अदा किया। और आज 14 जून है और ब्लड डोनर डे है और आज ये इस थीम के तहत मनाया जा रहा है कि खून अतिया करके दुनिया को चलते रहने दें। यानी दुनिया को चलते रहने देने से मुराद ये है कि उन मरीज़ों को जिनको खून की ज़रूरत है ताकि उनकी सांसें जो हैं वो चल सकें। तो हमेशा जो है हमें और तमाम लोगों को चाहिए कि वो खून का अतिया दें
تاکہ قیمتی انسانی زندگیوں کو بچایا جا سکے. اور جو خاص طور پر تھیلیسیمیا اور ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر کے جو مریض ہیں ان کو تو ہر 15 دن کے بعد خون کے عطیے کی ضرورت ہوتی ہے, یعنی بلڈ ٹرانسفیوژن کی ضرورت ہوتی ہے. جب بلڈ ڈونرز جو ہیں وہ خون کا عطیہ دیں گے تو تب بھی انہی کی قیمتی زندگیوں کے چراغوں کو روشن رکھا جا سکے گا. تو اس بات کی بہت ضرورت ہے کہ سیمینارز کیے جائیں, آگاہی پھیلائی جائے جتنی بھی ہو سکے وہ کم ہے, کیونکہ ہمارے ملک میں تقریباً جو ہے ہر دن جو ہے 8000 جو ہے وہ بلڈ بینکس کی ضرورت پیش آتی ہے. لیکن آگاہی نہ ہونے کی وجہ سے اور پراپر فورم پہ جو ہے اس کے سیمینارز نہیں ہوتے اور اویئرنس نہیں ہوتی, اس لیے جو بہت کم تعداد میں جو ہے یاسین صاحب اس سے لوگوں کے تحفظات جڑے ہوتے ہیں نا کہ اگر وہ بلڈ ڈونیٹ کریں گے تو میکسیمم جتنا لوگوں کو بتایا جائے کہ اس میں ان کی اپنی صحت بھی ہے اور دوسروں کی زندگی بھی بچ جائے گی, اس کے لیے شعور بیدار کرنے کے لیے کیا کچھ کیا جا رہا ہے؟ سندس فاؤنڈیشن اور باقی ادارے جو ہیں اس کے لیے واکس کا اہتمام کرتے ہیں, اس کے لیے لیکچرز کا مختلف یونیورسٹیز اور کالجز میں لیکچرز کا اہتمام کرتے ہیں کہ خون کا عطیہ دینا چاہیے. ہر صحت مند انسان جو ہے سال میں 4 مرتبہ خون کا عطیہ دے سکتا ہے, اور خون کا عطیہ کرنے سے کوئی بھی نقصان نہیں ہوتا بلکہ انسانی صحت کے اوپر اس کے اثرات جو ہے وہ بہتر طور پہ جو ہے نمایاں ہوتے ہیں. کولیسٹرول نہیں بڑھتا, ہارٹ اٹیک سے بندہ محفوظ رہتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کی بلڈ سکریننگ بھی ہوتی رہتی ہے کہ جو اس کے لیے بہت ضروری ہے. صحیح, یعنی یہ فوائد ہیں اگر آپ بلڈ ڈونیٹ کرتے ہیں تو ایک کار خیر تو ہے ہی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ فوائد, اس سے پھر زندگیاں جن لوگوں کی جڑی ہیں تو اس پہ میں چاہوں گی روشنی ڈالیں کس طرح سے کتنے لوگ جو ہیں اس کے ضرورت مند ہوتے ہیں, کس طرح سے پھر جو بلڈ ڈونیٹ کیا جاتا ہے وہ انشور کرنا کہ وہ آیا رائٹ پرسن تک پہنچ بھی رہا ہے یا نہیں, اس کے لیے کیا میکنزم بنایا جاتا ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو میں بتانا چاہوں گا قرآن کی آیت ہے کہ جس کسی نے کسی ایک انسانی جان کو بچایا گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا. تو خون کا عطیہ دے کر جو ہے قیمتی انسانی زندگیوں کو بچایا جاتا ہے. خون کا عطیہ کرنے سے جو ہے بلڈ ڈونر کو تو کوئی نقصان نہیں ہوتا کہ جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ اس کی سکریننگ ہوتی ہے, سکریننگ کے بعد ہی مریض کو جو ہے وہ خون لگایا جاتا ہے یا چڑھایا جاتا ہے, اس کی جو ہے قیمتی زندگی بچتی ہے. اور ساتھ ساتھ جو ہے میں یہ کہنا چاہتا ہوں ان تمام لوگوں سے کہ خون کا عطیہ دیں, کیونکہ اس سے جو ہے قیمتی انسانی زندگیاں بچیں گی اور اس سے جو ہے انسانیت جو بچے گی, اور اس کا جو درد ہے, اس کی جو تکلیف ہے ان مریضوں کی, ان فیملیز کی جو ہے وہ اس کو کم کیا جا سکے گا. صحیح, کچھ ایج گروپ کے والے سے بتائے گا جن لوگوں نے بلڈ دینا ہوتا ہے ان کے یہ بھی تحفظات ہوتے ہیں کہ جی اگر کسی بیماری میں خدا نخواستہ مبتلا ہیں وہ لوگ بلڈ دے سکتے ہیں, نہیں کس ایج گروپ کے لوگ دے سکتے ہیں, تاکہ جہاں ہم شعور بیدار کرنے کی بات کریں تو لوگوں میں یہ بھی انفارمیشن پہنچے. دیکھیں جی 17 سال سے لے کر 60 سال تک کا صحت مند بندہ جو ہے خون کا عطیہ دے سکتا ہے, اور ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں یا جہاں کہیں بھی خون کا عطیہ لیا جاتا ہے وہاں پہ پراپر سٹاف موجود ہوتا ہے, وہ ان کی سکریننگ کرتا ہے, ان کو چیک کرتا ہے اور اسیس کرنے کے بعد ہی خون کا عطیہ لیا جاتا ہے. اس کے بغیر جو ہے وہ خون کا عطیہ نہیں لیا جاتا. اور میں یہاں پہ یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ خون کا عطیہ لینے کے بعد جو ہے اس کی سکریننگ کی جاتی ہے اور سکریننگ کے بعد ہی خون لگایا جاتا ہے. اس سے جو ہے بہت سارے جو مریض ہیں یا جن کو خون کی ضرورت ہوتی ہے تھیلیسیمیا کے علاوہ بھی, جو جس میں ہیپاٹائٹس بی اور ہیپاٹائٹس سی, HIV, VDRL, ملیریا پیراسائٹ, یہ تمام ٹیسٹ کیے جاتے ہیں. ٹیسٹ کرنے کے بعد ہی جو ہے مریض کو خون دیا جاتا ہے اور صاف اور صحت مند خون مہیا کیا جاتا ہے. بلڈ ڈونر کو بھی فائدہ ہوتا ہے اور مریض کو بھی فائدہ ہوتا ہے اس سکریننگ کا. تو میں یہاں پہ یہ کہوں گا کہ انسان کو ویسے بھی جو ہے بلڈ ڈونر کو یا عام انسان بھی ہو, اس نے خون کا عطیہ دینا ہے یا نہیں دینا, اسے چاہیے کہ سال میں کم از کم 1 مرتبہ یا 2 مرتبہ جو ہے اپنی سکریننگ ضرور کروائے تاکہ اس کو اپنی صحت کے بارے میں جو ہے آگاہی حاصل رہے. صحیح, اور کتنے عرصے کے آپ گیپ کے بعد جو ہے بلڈ دوبارہ سے ڈونیٹ کر سکتے ہیں؟ ہر 3 ماہ کے بعد جو ہے وہ, کیونکہ اگر ہم یا آپ خون کا عطیہ دیں یا نہ دیں, جو ریڈ بلڈ سیلز ہوتے ہیں انسان کے جسم میں 90 دن کے اندر, 90 دن سے لے کر 120 دن کے اندر ضائع ہو جاتے ہیں. اگر وہی ہم کسی انسان کو دے دیں تو اس سے جو ہے قیمتی انسانی زندگیاں بچ سکیں گی. صحیح, تو آج کے دن کی مناسبت سے کوئی کیمپس وغیرہ لگائے گئے ہیں, لوگوں کو کہا جا رہا ہے, راغب کیا جا رہا ہے اس طرف کہ آپ آ کے اپنا بلڈ ڈونیٹ کریں؟ آج کے دن جو ہے وہ مختلف پورے ملک میں جو ہے بلڈ کیمپس جو ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں. میں خصوصی طور پہ جو ہے وہ پنجاب کی بات کروں گا
کہ پنجاب پولیس نے جو ہے اپنے تمام اضلاع میں جو ہے آج بلڈ کیمپس جو ہیں لگوائے ہیں. آئی جی آفس میں بھی بلڈ کیمپ لگا ہوا ہے اور سی پی او لاہور میں بھی کیمپ لگا ہوا ہے, اور وہاں پہ جو ہے وہ پنجاب جو ہے نام غنی صاحب, غلام محمود ڈوگر صاحب اور ان کے تمام آفیسرز اور جوان بھی خون کا عطیہ دیں گے, اور وہاں پہ لیکچرز کا اہتمام بھی کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے دعوت اسلامی کے تمام مراکز میں جو ہے بلڈ کیمپ جو ہیں وہ لگائے گئے ہیں, اور بہت سارے لوگ جو ہیں ہم بھی وہ لوگوں خون سے کا ریکویسٹ عطیہ دے رہے کریں گے ہیں. ان دی اینڈ کہ اس کار خیر میں وہ بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیں, کیونکہ آپ کے خون کے عطیات کی وجہ سے ہی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی زندگی جو ہے وہ محفوظ ہو سکتی ہے. بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین, اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچا. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.